सफर फिक्र के बहरे बेकरार का, सफर रफ़ते तख़य्युल की कहकशा का, सफर गुलहाए फन के गुलसिता का, सफर रिवायते उर्दू ज़ुबान का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ हमाद रज़ा अब्बासी, सुपीरियर कॉलेज डेरा गाज़ी ख़ान। आज हमारा मौजू है सवाल नंबर 6, मुकालमा निगारी और रुदात या रोज़नामचा। जैसा कि आप जानते हैं कि सवाल नंबर 6 में 2 मौजू होते हैं, एक मुकालमा होता है और दूसरा रुदात। तो आते हैं हम अपने मौजू की तरफ। मौजू है हमारा मुकालमा निगारी। मुकालमा लिखने से पहले आपको इसका पता होना चाहिए कि मुकालमा किसे कहते हैं। मुकालमा का लफ्ज़ कलाम से निकला है, जो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, जिसके मानी गुफ्तगू, ज़बानी सवाल जवाब, हम कलामी या अंग्रेज़ी में इसे डलाक कहते हैं। अदबी इस्तिलाह में 2 या 2 से ज़्यादा अफराद के दरमियान किसी एक मौजू पर होने वाली गुफ्तगू को मुकालमा कहते हैं। यानी कि इस तारीफ़ को मद्देनज़र रखते हुए देखा जाए तो 2 अफराद होंगे और उनके दरमियान एक मौजू होगा जिस पर वो गुफ्तगू करेंगे। तो मुकालमा लिखने के अहम नुकात जो हैं वो ये हैं कि सबसे पहले आपने पस मंज़र लिखना है। पस मंज़र में आपने बताना है कि किस तरह मुकालमा जो है वो शुरू हो रहा है और ये किस मौजू पर गुफ्तगू हो रही है। फिर उसके बाद आपने मुकालमे में किरदारों की गुफ्तगू को उनके मनसब व मर्तबे और उम्र के मुताबिक जो है वो लिखनी है। फिर उसके बाद किरदारों के दरमियान गुफ्तगू आम फहम और रोज़मर्रा और शश्ता होनी चाहिए। यानी कि जो आप गुफ्तगू उन किरदारों की लिख रहे हैं वो आसान अच्छे अल्फाज में होनी चाहिए। फिर उसके बाद गुफ्तगू जो है वो मुख्तसर और जामे होनी चाहिए कि मुख्तसर से मुराद के इतने छोटे भी ना हों कि हाँ ना का जवाब हो रहा हो और इतने तवील भी ना हों कि एक किरदार जो है वो 1.5 सफ़ा बोले और दूसरा किरदार जो है वो हाँ ना में जवाब देता रहे। ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद मुकालमे को खूबसूरत और बाअसर बनाने के लिए उसमें हवाला जात और अशार भी ज़रूरत के मुताबिक आप उसमें लिख सकते हैं। इससे आपका जो मुकालमा है वो बाअसर और ख़ूबसूरत होगा और इसकी तवालत भी अच्छी हो जाएगी। फिर उसके बाद गुफ्तगू बराए गुफ्तगू ना हो। मुकालमे में जो गुफ्तगू हो रही है वो गुफ्तगू बराए गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए, बल्कि एक ख़ास नतीजे पर पहुँचे ताकि एक अखलाकी सबक जो है वो उसमें से पैदा हो सके। फिर उसके बाद है मुकालमे की तवालत। मुकालमे की तवालत जो है वो 20 से 25 तक हो, यानी कि एक किरदार जो है वो 12 से 13 बार गुफ्तगू करे। तो इस तरह ये आपकी ये तवालत जो है वो इम्तिहानी नुक्ते नज़र से ठीक होगी। आज का जो मौजू है वो है 2 दोस्तों के दरमियान मुताला कुतुब की अहमियत पर मुकालमा। यानी कि जो दो दोस्त हैं जो आपस में मुताला कुतुब के बारे में बहस करेंगे, गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले आपने किरदार लिखने हैं। मैंने किरदार जो हैं वो खालिद तारिक इंतखाब किए हैं। फिर उसके बाद पस मंज़र लिखेंगे। पस मंज़र है तारिक कॉलेज के सहन में कुर्सी पर बैठा है, सामने खालिद आता दिखाई देता है। खालिद के हाथ में किताब है। खालिद तारिक के पास आता है और उससे हम कलाम होता है। तो बेटा इस पस मंज़र से हमें मालूम हो रहा है कि एक दोस्त जो है वो बैठा है, दूसरा आ रहा है और दूसरा उससे गुफ्तगू करता है। गुफ्तगू हमने जो है वो आपने लिखनी है, अस्सलाम वालेकुम से शुरू करना है। फिर उसके जवाब में तारिक जो है वो जवाब देगा वालेकुम अस्सलाम। जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है कि
السلام علیکم میں آپ نے واو جو ہے وہ نہیں لکھنا، یہ غلط طریقہ ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے رموز و اوقاف کا بھی استعمال کرنا ہے۔ رموز و اوقاف سے مراد جہاں پر مکمل کوئی بات مکمل ہو جائے تو اس کے آخر میں ختمے کی علامت استعمال کریں گے۔ اگر وہ سوال کر رہا ہے تو آخر میں آپ نے اس کے جملے میں سوال یا علامت لکھنی ہے۔ اسی طرح جس طرح سے بھی اگر وہ کسی کا قول یا آیت جو ہے وہ بیان کر رہا ہے تو آپ نے اسے کاماس میں لکھنا ہے، تو اس سے پیپر چیک کرنے والا آپ کے علم سے متاثر ہوگا اور آپ کو اچھے نمبر دے گا۔ اسی طرح آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ اگر طارق کی گفتگو طویل ہو جاتی ہے اور 2 لائنوں میں آ جاتی ہے تو آپ نے طارق کی گفتگو یہاں سے شروع نہیں کرنی بلکہ یہاں سے شروع کرنی ہے جہاں سے آپ نے پہلی لائن میں شروع کی تھی۔ اسی طرح آپ نے اس کا اختتام جو ہے وہ خوبصورت منطقی سبق میں لکھنا ہے کہ خالد جو ہے وہ طارق کو مطالعہ کتب کی اہمیت کے بارے میں بتا دیتا ہے کہ مطالعے سے کتنا فائدہ ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد میں نے آپ کے لیے مطالعہ کتب کے لیے حوالہ جات پیش کیے ہیں کہ آپ اس مکالمے میں درج ذیل حوالہ جات جو ہیں وہ پیش کر سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں۔ پہلے ہے مطالعہ کتب ایک ایسی دوربین ہے جس کے ذریعے انسان دنیا کے گوشے گوشے کو دیکھ سکتا ہے۔ عربی کا ایک مشہور محاورہ ہے، زمانے کی بہترین دوست کتاب ہے۔ شورش محروم نے لکھا ہے، کتاب سا مخلص دوست کوئی نہیں۔ آخر میں ہے، ایک مفکر کہتا ہے، کتابوں کا مطالعہ انسان کی شخصیت کو ارتقاء کی بلند منزلوں تک پہنچانے کا اہم ذریعہ ہے۔ یہ ہیں آپ کے حوالہ جات جو آپ نے اس مکالمے میں لکھنے ہیں اور اپنے مکالمے کو خوبصورت انداز میں لکھنا ہے۔ آگے چلتے ہیں ہم اپنے دوسرے موضوع پر، یہ بھی آپ کے اسی ہفتے کے سلیبس میں شامل ہے۔ آج کا موضوع ہے 2 تعلیمی یافتہ نوجوانوں کے درمیان بے روزگاری کے عنوان پر مکالمہ۔ آپ کے سلیبس کا دوسرا مکالمہ جو ہے وہ ہے 2 اشخاص ہیں جو بے روزگاری کے موضوع پر گفتگو کرتے ہیں۔ میں نے کرداروں میں اسد اور عمر جو ہے وہ کردار انتخاب کیے ہیں۔ اسی طرح سب سے پہلے آپ نے پس منظر لکھنا ہے۔ پس منظر میں یہ ہے کہ اسٹیشن پر ابھی گاڑی ٹھہری ہوئی ہے، ڈبہ نمبر 12 میں ایک وجیہ نوجوان جس کے چہرے سے خستہ حالی عیاں ہے سیٹ پر بیٹھا ہوا ہے۔ اتنے میں ایک نوجوان اس کے ساتھ والی سیٹ پر آ کر بیٹھ جاتا ہے اور گفتگو یوں شروع ہوتی ہے، نوجوان: السلام علیکم۔ نووارد: وعلیکم السلام۔ بیٹا آپ نے یہاں پہ توجہ دینی ہے کہ میں نے کرداروں میں نام لکھے ہوئے تھے اسد اور عمر۔ جب میں نے مکالمہ شروع کیا تو نوجوان اور نووارد لکھا ہوا ہے، تو یہاں پہ آپ نے توجہ دینی ہے کہ ان کی جو ملاقات ہے وہ پہلی بار ہو رہی ہے، وہ ایک دوسرے کو نہیں جانتے، یہ ایک منطقی آغاز ہے۔ تو آپ نے بھی اسی طرح اس کا آغاز کرنا ہے کہ آپس میں ان کی گفتگو ہوتی ہے، پھر جب گفتگو ہو جائے گی تو وہ ایک دوسرے سے آشنا بھی ہو جائیں گے اور ایک دوسرے سے اپنا نام بھی پوچھ لیں گے۔ پھر جب وہ ایک دوسرے کو نام سے جان جائیں گے تو پھر آپ نے ان کے نام جو ہیں وہ لکھنے ہیں۔ آپ نے ان کی گفتگو کو لکھنا ہے اور حوالہ جات کے طور پر میں نے چند اشعار جو ہیں وہ یہاں پہ لکھے ہیں۔ پہلا شعر ہے، تلاش رزق کا یہ مرحلہ عجب ہے کہ ہم گھروں سے دور بھی گھر کے لیے بسے ہوئے ہیں۔ دوسرا شعر، اسلم بڑے وقار سے ڈگری وصول کی اور اس کے بعد شہر میں خوانچہ لگا لیا، میں خون بیچ کے روٹی خرید لایا ہوں، امیر شہر بتا یہ حلال ہے کہ نہیں، امیر کو امیر تر کر کے غریب غریب تر ہو گیا۔
یہ بیٹا چند حوالہ جات تھے جو آپ اس مکالمے میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم پھر ملتے ہیں اپنے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔